موجود ہے جو ہمارے دلوں کی یقیناً دھڑکن بھی ہے اور وہ آفت حسینیت بھی ہے اور آج اس مشکل دور میں اور ناظر گھڑی میں ہم اپنے محبوب قائد کا دل کی اتش گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور ہم مشکور ہیں جناب علامہ سید ساجد علی رقوی صاحب کے کہ وہ ہمارے یہاں تشریف لائے اور اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا. آپ سرکار اپنی اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں تاکہ میں جناب محبوب قائد علامہ سید ساجد علی رقوی صاحب کو دعوت اختتام دوں. جناب علامہ سید ساجد علی رقوی صاحب رونق افروز ممبر ہو رہے ہیں. آپ صاحبان سے استدعا اور اپیل ہے کہ مہربانی کر کے نہایت ہی آسان انداز میں سوال فرمائیں اور سارے لوگ یہاں پر تشریف لائے ہیں ہم سب کے مشکور ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی عبادت قبول فرمائے. ایک دفعہ سارے پھر پورے جوش و جذبے کے ساتھ سارے بولیے نعرہ تکبیر اور جسے خدا کے سوا کچھ بھی نہ یاد رہے زبان عشق میں اسے حسین کہتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین ابی القاسم محمد. Yeah.
گناہ زیادہ گناہوں کا ارتکاب ہو وہ بھی ایک تاریکی ہے، جہاں ظلم ہو، بربریت ہو، زیادتی ہو، جبر ہو، یہ سب تاریکیاں ہیں. جہاں جہاں یہ تاریکیاں ہوں گی وہاں اگر روشنی حاصل کی جا سکتی ہے تو حسین ابن علی کے کردار اور جب بھی دنیا تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہو، جب بھی انسانوں کے تباہی کے اسباب مہیا ہو چکے ہو، تو اس وقت اگر کوئی چیز نجات کا ذریعہ بن سکتی ہے تو وہ معاشروں کو، سوسائٹیوں کو، قوموں کو، انسانوں کو، مختلف مذاہب کے لوگ، مختلف رنگوں کے، مختلف نسلوں کے، مختلف طبقوں سے تعلق رکھنے والے سب کو اگر تباہی سے کوئی چیز بچا سکتی ہے، کوئی ایسا راستہ، کوئی ایسا دائرہ عمل، کوئی ایسا زندگی کا طریقہ کار جو بچا سکتا ہے انسانوں کو گمراہی سے، تباہی سے بچا سکتا ہے، تو وہ کردار ہے حسین. اس لیے میں کہتا ہوں اب یہاں سے آپ کی بات شروع ہوتی ہے کہ حسین بشریت کا پیشوا ہے، حسین انسانیت کا پیشوا ہے. کوئی مسلک، کوئی مذہب، کوئی گروہ، کوئی قوم، کوئی قبیلہ اس کو اپنے ساتھ مختص نہیں کر سکتا کہ حسین ہمارا ہے اور دوسروں کا نہیں. نہیں کہہ سکتے اس لیے کہ وحی الہی کے لحاظ، وحی الہی نے حسین کا شجرہ نسب بیان کیا. آپ کے اور ہمارے شجرہ نسب کو کتابیں لکھی جاتی ہیں راویوں کے پاس، لوگوں کے پاس، تاریخ دانوں کے پاس، تاریخ نویسوں کے پاس رجوع کریں گے بلا کون تھا، کس کا بیٹا تھا، کتاب میں کیا لکھا، بڑے لوگ مجھے کیا کہتے ہیں. حسین کے نسل کے لیے کسی شجرے، کسی نسابہ کی ضرورت نہیں. اس لیے حسین جب فرزند رسول ہے، اور پھر میں بتا چکا کہ حسین ہدایت کا چراغ ہے، حسین نجات کی کشتی ہے، تو اس کی روشنی میں بات واضح ہے کہ حسین بشریت کا پیشوا ہے، حسین انسانیت کا رہنما ہے. کوئی گروہ اپنے ساتھ حسین ابن علی کو مختص نہیں کر سکتا. یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم خاص قسم کی عقیدت رکھتے ہیں، ہم خاص قسم کی محبت رکھتے ہیں. یہ کہہ سکتے ہو. میں دو کردار میں اور سختی سے کہہ رہا ہوں، یہ کہہ سکتے ہو کہ حسین کے ساتھ ہماری خاص عقیدت ہے، خاص ملا ہے، خاص محبت ہے، خاص تعلق ہے. اپنے اندر حسین کو محدود نہیں کر سکتے. حسین ہر کلمہ کو کا پیشوا ہے. ہر مسلک و مذہب اس کو پیشوا مانتا ہے. جو بھی محمد عربی کا کلمہ پڑھتا ہے وہ حسین ابن علی کو پیشوا مانتا ہے. کوئی ایسی بات مت کہیں جس سے اس کو، کسی کو دور کریں اس بات سے اور نفی کریں، اس کے مت نفی کیجیے. اسی لیے بہت سی باتیں ہیں کہنے کی، میرے پاس وقت نہیں ہے. مجھ سے پوچھتے ہیں، پوچھا لوگوں نے، یورپ میں پوچھا ہوگا
اس وقت دنیا صدیوں کا سفر طے کر چکی ہے، 21ویں صدی میں داخل ہو، 21ویں صدی جہاں سائنس اور ٹیکنالوجی اپنے عروج کو پہنچ چکی ہے۔ یہ چیزیں آپ دیکھ لیں، اسی کو دیکھ لیں، یہ چیزیں جو آپ کے سامنے آپ کے دسترس میں ہیں، جس کا ہمارے آبا و اجداد تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ آج سائنس اور ٹیکنالوجی کہاں پہ پہنچ چکی، سارے مسائل زندگی انسان کو دیے جا چکے ہیں، لیکن انسان کے پاس اطمینان و سکون نہیں ہے۔ بشریت اس کی تلاش میں دیکھ چکا، آپ جائیں یورپ میں، سب وسائل ہونے کے باوجود اطمینان نہیں ہے، سب وسائل ہونے کے باوجود سکون نہیں ہے، راحت نہیں ہے، اس لیے کہ زندگی کا وہ انداز انہیں معلوم نہیں ہے جس سے سکون اور راحت نصیب ہوتی ہے، وہ بہت وہ نہیں ہے۔ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں وہ لائے عمل دو، ہمیں وہ طریقے کار زندگی کا انداز بتاؤ، سیکھ وہ زندگی گزارنے کا وہ طریقہ بتاؤ جس سے سکون اور اطمینان آ سکتا ہو، راحت نصیب ہو سکتی ہو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ جواب دے سکتے ہیں ان کو کہ اگر سکون اور اطمینان اور بہتر زندگی اور اچھا لائے عمل زندگی کا اگر مل سکتا ہے تو سیرت و کردار حسین میں۔ بےچینیوں کے دور میں بھی اس کو چین ہے، باطل کے سامنے جو جھکائے نہ اپنا سر، سمجھو کہ اس کے ذہن کا مالک حسین ہے۔ یہ جذباتی باتیں نہیں ہیں، ان باتوں کا سرچشمہ قرآن ہے۔ قرآن نے کہا کہ اطمینان کب نصیب ہوگا آپ کو، سارے وسائل اکٹھے ہو جائیں پھر بھی اطمینان نہیں ملتا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، ذکر خدا کے ذریعہ اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ اکٹھے کر دو مادی وسائل، ذرائع دنیاوی جتنے بھی اکٹھے کر دیں آپ، کر لیں، لیکن اطمینان تب نصیب ہوگا جب ذکر اللہ ہوگا، اور تب نصیب ہوگا اطمینان تب نصیب ہوگا جب ان کی طرف رجوع کرو گے جن کو خود نفس مطمئنہ کا خطاب ملا، یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک، اس سے اطمینان نصیب ہوگا۔ ظاہر ہے سکون و اطمینان اگر ہے تو سیرت حسین میں ہے، حسین بشریت کا پیشوا ہے، حسین کے اندر جاذبہ ہے اور کشش ہے، دافعہ دور کرنے کی بات نہیں ہے، حسین کے نام میں کشش ہے، حسین کے نسب میں کشش ہے، حسین کی نسل میں کشش ہے، حسین کے کردار میں کشش ہے۔ اس لیے حسین کے نام پر منعقد ہونے والی اس عزاداری سید الشہداء میں بھی کشش ہونی چاہیے۔ دو قسم کی کشش، ایک تو اپنے اندر گروہ بندیاں نہیں ہونی چاہیے، اور اس میں میں واضح کہوں گی، وہ کہتے ہیں کہ فلاں تاریخ جعفریہ والے، تاریخ جعفریہ کو گروہ نہیں ہے، اسلامی تاریخ کو گروہ نہیں ہے، جو قوم سے الگ کوئی سلسلہ ہو، تاریخ جعفریہ والے ہیں، یعنی کام کرنے والے ہیں، کوئی بھی آئے کام کرے وہ تاریخ جعفریہ، کوئی الگ گروہ گروہ نہیں ہے، جو گروہ بنائے گا، منافلی بنائے گا، اجارہ داری بنائے گا، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ وحدت و اتحاد، تشیع اور تاریخ جعفریہ یعنی تشیع، کوئی اگر اپنا اجارہ داری قائم کرتا ہے یا کہتا ہے ہم کو الگ گروپ ہے اور ہماری کوئی الگ حیثیت ہے، اور کوئی نہیں، یہ تو ذمہ داریاں ہوتی ہیں کہ فلاں یہ کام کرے گا، فلاں یہ ذمہ داری، اس کے علاوہ نہیں ہے۔ ہم تشیع کی بات کرتے ہیں، مجھے گروپوں سے کوئی واسطہ نہیں، میں مقامی، یہ تو بہت لوکل سطح کی جگہ ہیں،
شیعوں کے اندر کے اگر کوئی باہمی اختلافات ہیں انجمنوں کے تنظیموں کے مقامی لوکل علاقائی صوبائی یا پاکستان کی سطح پہ کچھ گروہ بن رہے ہیں کچھ ٹوٹ رہے ہیں کچھ وہ کر رہے ہیں میں ان معاملات کے اندر میرا ہمارا ان معاملات میں تعلق اگر ہے تو ایجاد وحدت کا ہے اور کوئی تعلق نہیں بنائیں لیکن مثبت کام کریں وحدت کو ڈیمیج نہ کریں مجلس عذاب میں بیٹھے ہو مجلس عذاب وحدت کا مرکہ ہے حسین کے نام پہ اکٹھے ہوئے ہو مجلس عذاب جیسے آپ کو اکٹھا کرتی ہے سوچیں مختلف ہیں طریقے مختلف ہیں انداز مختلف ہیں اس کے باوجود مجلس کا جب نام آتا ہے تو سب اکٹھے ہو جاتے ہو اسی طرح پہ جب قومی وقار کا نام آتا ہوگا تو تب بھی آپ کو اکٹھا ہونا چاہیے اور سب اکٹھے ہو کر رہنمائی لیتے ہو حسین ابن علی سے اور سرچشمہ ہدایت مانتے ہو حسین کو تو اسی طرح قومی مسائل میں بھی اپنے مقامی مسائل کے اندر بھی اسی طریقے پہ اکٹھے ہو کر حسین ابن علی کی زندگی سے سبق حاصل کر کے وحدت کا راستہ اختیار کوئی کسی پر برتر نہیں ہے گروپنگ کا مطلب کیا کیا مقصد بلا تنازع قرآن کہتا ہے مت جھگڑو اختلاف کر سکتے ہو راستے بدل سکتے ہیں میں ادھر سے جاؤں گا آپ ادھر سے جائیں گے لیکن یہ منزل ایک تک پہنچنا ہے تو راستے تو مختلف ہو سکتے ہیں کوئی فرض کیجئے میں یہاں سے جاؤں گا موٹر وے کے راستے کوئی فرض کیجئے دوسرے راستے سے جائے گا لیکن جانا سب نے فرض مثلا اسلام آباد ہے تو کوئی حرج نہیں ہے لیکن لڑائی جھگڑا توہین تذلیل مقابلہ اخلاقیات کو چھوڑنا حسین ابن علی سرچشمہ اخلاق و ہدایت جو اخلاق کو چھوڑتا ہے وہ پھر اپنے تعلق کو حسین کے ساتھ ثابت کرنا پڑے گا اس طریقے پہ نہیں ہو سکتا وحدت محبت اخوت سوچ اپنی اپنی اختلاف لیکن لڑائی نہیں قرآن نے روکا ولا تنازع قرآن کہتا ہے اقیم الصلاۃ نماز واجب قرآن کہتا ہے کہ ولا تقربوا الزنا برائی کے نزدیک نہ جاؤ وہ حرام اسی طرح قرآن کہتا ہے ولا تنازع جھگڑو نہیں جھگڑنا بھی حرام ہے ایسے جیسے دوسری برائی حرام روزانہ جھگڑے ہیں روزانہ جرو بدیاں ہیں میری ذمہ داری بنتی ہے میں سے آپ کو میرا فریضہ ہے میں جواب دے ہوں اس بات کا کہ میں آج گواہ ٹھہرا رہا ہوں کہ میں تمہیں روک کے جا رہا ہوں اور تمہارے ذریعہ یہ تو تمہاری بات نہیں ہے یہ آپ کے ذریعہ پورے پاکستان کو اور ہر جگہ میں پیغام دے رہا ہوں گروہوں کے نام پر انجمنوں کے نام پر تنظیموں کے نام پر لڑائی جھگڑا حرام ایسی تنظیمیں شاید میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ صحیح ہے بنانا جو باعث بنے اختلاف کا نزاع کا اور جھگڑے کا ایسی تنظیموں میں شامل ہونا ایسی کوئی میں تاریخ جعفریہ سے لے کر سب کی بات کرتا ہوں مجھے تو تاریخ جعفریہ ایک ذریعہ ہے ایک راستہ ہے کہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ اس کو میں سپیر کروں اور باقی کی بات کروں اسی طریقے اس سے آگے بڑھو مجھے تو حکم ہے مجھے حکم ہے مجھے حکم ہے کہ وحدت امت کا مرکہ نمونہ پیش کرو دنیا کے سامنے کیوں حکم ہے قرآن کہتا ہے انہا ہذہ امتکم امتاً واحدہ یہ امت ایک امت ہے میں قرآن کی بات کرتا ہوں وحی الہی سے سب نیچے ہیں سب سے بالا تر اگر کوئی سچ اور حقیقت ہے تو وحی الہی ہے وحی الہی کہتی ہے جھگڑا مت کرو لڑائی مت کرو وحدت و اتحاد قائم رکھو امت واحدہ کا تصور پیش کرو فرقے مختلف ہو مسلک مختلف ہو ایسا کام نہ کرو جس سے امت واحدہ ڈیمیج ہو یا اس کو نقصان پہنچے کوئی ایسا کام کرنا جس سے دوریاں پیدا ہوں میں تھوڑا پیچھے پھر آتا ہوں کہ آپ کے مجالس میں
دوسرے مقاصد بے فکر کے لوگ کیوں نہیں آتے؟ کون سی ایسی بات کرتے ہو جس سے وہ اس سے دور بھاگتے ہیں؟ کون سی ایسی بات ہے جس سے وہ جہاں بھی کوئی بات ہو رہی ہے وہ کہتے ہیں جی ہم امام بارگاہ بن رہا ہے ہم نہیں بننے دیں گے؟ کیوں؟ امام بارگاہ امام کے نام پہ ہے، امام کا پیغام تمام مسلمانوں کے لیے. تم کیسا پیغام دیتے ہو جس سے لوگ بھاگتے ہیں دور؟ یہ جواب دہ ہونا پڑے گا آپ کو. قرآن کہتا ہے نہ ہذی امت تم امتن واحدہ، یہ امت ایک امت ہے، اس کو توڑنے والی کوئی بات قابل عمل نہیں ہے. ایک امت کا تصور لوگ کیوں نہیں آتے؟ آپ کے حسین کے اندر جاذبہ ہے، کشش ہے، تو آپ کی مجلسوں کے اندر بھی جاذبہ اور کشش ہونا چاہیے. جو دور جائیں لوگ اب تک سنتے رہے اور پڑھتے رہے، اور آپ جانتے ہیں سب کہ آل محمد کی فضیلت یہ ہے کہ وہ سب سے اعلیٰ ہے علم میں، اور وہ علوم اولین و آخرین کے وارث ہیں. ان علوم اولین و آخرین میں سے کچھ حصہ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرو، اس سے سب فائدہ اٹھائے، سنی بھی، شیعہ بھی، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث. اس ملک کے اندر ہم نے ایک زندگی کا حصہ گزارا امت کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرتے ہوئے، اپنے مسلک اور مکتب کو نہیں چھوڑا. پلیٹ فارم کا مطلب ایک پر جمع کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے، میں نے کہا اپنی فقہ پر برقرار رہو، اپنے مکتب پر برقرار رہو، اپنی رسموں پر قائم رہتے ہوئے مشترکہ عقائد اور مشترکہ نکات میں اپنے اندر اتحاد پیدا کرو. یہ امت واحدہ کا تصور جا کر کرنا ضروری ہے، اور یہی ہے آپ کے علم میں. جب نماز ہوئی تمام دینی جماعتوں کے سربراہ کھڑے ہوئے، اس گروپ کے درمیان میں بھی تھا اسی لباس کے ساتھ، سجدہ گار رکھ کے اور ہاتھ کھول کے جب میں نماز پڑھ رہا تھا، وہ پوری دنیا کے چینلوں نے یہ منظر دیکھا کہ مکتب اہل بیت کا ترجمان موجود ہے. فرق کیا پڑا؟ وحدت و اتحاد کے حوالے سے جب بات آئی کہ نصاب تعلیم میں آیت حذف ہو رہی ہے، ایک زمانہ تھا جب آیت حذف کرنے کی کوشش ہو رہی تھی، سب مسلمانوں نے مل کر کہا کہ ہم مسلمان ہیں، آیتیں ہونی چاہیے، ہمارے بچے پڑھنے چاہیے. اس کے بعد ایک اور مسئلہ اٹھا کہ نصاب تعلیم جو ہے اس کے اندر کچھ تصویریں موجود ہیں نماز پڑھنے کی، وضو کرنے کی. بعض نے کہا یہ تصویریں حذف ہونی چاہیے، تو اس پر بڑی آواز اٹھی مختلف مکاتب فکر کی طرف سے کہ یہ تصویریں حذف نہیں ہونی چاہیے. ہاتھ باندھ کر نماز پڑھنے کی تصویر تھی، دوسری تصویریں تھیں. مجھ سے جب پوچھا تو میں نے بربلا کہا کہ یہ تصویریں نصاب تعلیم کے اندر رہنی چاہیے، اس لیے کہ ہمارے بھائی ہیں، ان کا حق ہے، ان کے عبادت کا یہ طریقہ ہے، تو نصاب کے اندر یہ تصویریں جو ہے وہ رہنی چاہیے، انہیں ان کا حق ملنا چاہیے. اہلی مال حق کے بل حق ما اہلی، ہم حق کے ماننے والے ہیں، کبھی حق سے انکار نہیں کریں گے. لیکن سنو، میں نے یہ کہا کہ یہ جو دینی جماعتوں تمام سربراہوں کی صف میں کھڑے ہو کر میں نے نماز پڑھی، ہم نے جو پڑھی نماز، جس انداز میں ہم نے نماز پڑھی دینی تمام دینی جماعتوں میں صف میں کھڑے ہو کر، کراچی کے ساحل سے لے کر سیاچن کے دامن تک، میرا ہر بچہ یہ چاہتا ہے کہ یہ تصویر بھی نصاب تعلیم کے اندر آنی چاہیے. چاہیے جب میں دوسرے کے حق کو تسلیم کرتا ہوں تو ان کو بھی میرا حق تسلیم کرنا چاہیے. میں جب یہ کہتا ہوں کہ آئین کے اندر جس کا حق ہے اس کو دو، اگر کوئی اور بنا رہا ہے، کوئی قوالی کر رہا ہے، وہ پیر کے مزار پہ نظر و نیاز دے رہا ہے، تو میں کہتا ہوں اس کو کرنے دو، تمہیں حق نہیں پہنچتا اس کو روکو.
دستور کا دستوری تقاضا ہے، قائن کا تقاضا ہے. اگر کوئی دعوت اسلام اسلام کی طرف دعوت دیتا ہے، اس کے لیے پروگرام کرتا ہے، اس کی تبلیغ کرتا ہے، آپ اس کو اگر تسلیم نہیں کرتے یہ الگ بات ہے، لیکن آپ کو حق نہیں پہنچتا کہ ان کے راستے میں رکاوٹ ڈالے، کوئی رکاوٹ نہ ڈالے، کوئی ایسا نہ کرے جس سے مسئلہ بدمزگی پیدا ہو. اگر کوئی دعوت اسلام دیتا ہے، اسلام کی طرف بلاتا ہے اپنے طریقے پر، تو آپ سنے نہیں سننا چاہتے یا نہیں ماننا چاہتے، تو آپ کو حق نہیں پہنچتا اس کو روکنے کا. اس لیے جو عزاداری کرتے ہیں ہم، جو جلوس سے اذان نکالتے ہیں، ماتمداری کرتے ہیں، زنجیر زنی کرتے ہیں، مجالس سے ادا کرتے ہیں، یہ جو عزاداری کرتے ہیں یہ عین آئین کا تقاضا ہے، اسے کوئی قوت روک نہیں سکتی. روکنے والا مجرم. آئین کا تقاضا یہ. اور میں تو اپنے دوسرے برادران کو واضح کہتا ہوں، اور آپ اپنے عمل سے ثابت کریں کہ عزاداری سید الشہداء کسی مکتب فکر کے خلاف نہیں ہے. عزاداری سید الشہداء کسی فرقے کے خلاف نہیں ہے. عزاداری سید الشہداء یزیدیت کے چہرے سے نقاب الٹنے کے لیے. کسی مکتب فکر کو اس سے ناراض اور ناراحت نہیں ہونا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ عزاداری ہمارا بنیادی حق ہے. ابھی ایک مسئلہ پیش ہو رہا تھا کہ بہت سے عزادار جنہوں نے لائسنس جن کے نام پہ تھا وہ مرحوم ہو گئے، تو ان کے فرزندان کے نام لائسنس منتقل نہیں کیے جا رہے ہیں. یہ پالیسی ہے، وہ پالیسی ہوگی، ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے اس بات کو. میں تو تھوڑا آگے کہتا ہوں، میں ایک اور بات کہتا ہوں. انہوں نے مجھ سے مطالبہ کیا تھا، آپ کو پتا ہے میں نے زندان اور جیل گزارا. انہوں نے کہا کہ بیٹھو ان نالی کے کیڑوں کے ساتھ اور بیٹھ کے بات کرو. میں نے کہا میں ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوں. قربانیاں دینی ہوتی ہیں، یہ ٹائٹل ہے تاریخ جعفریہ اسلامی تاریخ، یہ ٹائٹل ہے، لے جاؤ. ان عنوانوں سے کچھ نہیں بنتا، اصل مشن ہے، مشن کبھی مر نہیں سکتا. کر سکتا کئی مطالبے تھے ان کے ایک مطالبہ مثلا یہ تھا ایک زمانے میں کہ آپ اذان میں تعریف کرتے ہیں خلیفۃ بلا فضل پڑھتے ہیں، اس کو چھوڑ دیں تو ہم شیعوں کے خلاف مہم چھوڑ دیں. میں نے کہا اذان کے شیعہ مزاروں پر مناروں پر جو مسجد کے مناروں پر اذان دی جا رہی ہے، اس میں ایک کلمہ کیا ایک حرف کی کمی بھی نہیں ہو سکتی. اس کے بعد انہوں نے کہا جی آپ عزاداری سید الشہداء کے جلوسوں کو لے جائیں امام باڑوں کے اندر. میں نے پہلے کیا یہ جلوس کسی مکتب کے خلاف نہیں ہے، ایسا نواز تو ایسی بات مت کیا کرو جس سے دوسرے مکاتے میں فکر آپ سے دور ہو. لوگوں کو دوست بناؤ، دشمن مت بناؤ. علوم اولین کے آخرین کے وارث آل محمد، جس طریقے پہ آل محمد نے تشیع کو لوگوں تک پہنچایا، اس انداز میں پہنچاؤ. عزاداری کو جلوسوں کو لے جاؤ، امام باڑوں کے اندر بند کرو. میں نے کہا عزاداری کے جلوسوں پر میں کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں. یہ تیری یا میری شہری آزادیوں کا مسئلہ ہے، یہ میرے بنیادی حقوق کا مسئلہ ہے. میں پاکستان کا شہری ہوں، میرا بنیادی حق ہے، میں جہاں چاہوں عزاداری یہ سید الشہداء منعقد کر سکتا ہوں، مجھے کوئی قوت روک نہیں سکتی. تم کہتے ہو امام باڑوں تک محدود کرو، میں عزاداری کے لیے میں جیسے اسلام آباد سے چلا آپ کے پاس آیا، مجھے کسی کوئی پرمٹ نہیں لینا پڑا. اسی طرح مجھے حسین کرنے کے لیے بھی کسی لائسنس اور پرمٹ کی ضرورت نہیں. تم سنگ مرمر ہو تو پتھر ہم بھی رکھتے ہیں. یہ امریکہ، یہ اسرائیل، یہ طالبان، یہ سب تمہارے ہیں. اگر تم ان کو رکھتے ہو تو ساجد ہم بھی رکھتے ہیں. البتہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے پاکستان میں عوام کے ساتھ بھی اور ظاہر شیعہ برادری کے ساتھ. جس طریقے پہ عوام
بے گناہ عوام شکار ہو رہے ہیں دہشت گردی کا، اور جس طریقے پہ ان کے گھر اجڑ رہے ہیں لوگ، بے تحاشا مارے جا رہے ہیں، لیکن کوئی بتانے والا نہیں ہے کہ یہ کون ہے، جہاں پلتے ہیں ان کو پالتا کون ہے، ان کی پشت پر کون ہے. اسی طریقے پہ جو تشیعوں کے خلاف جو سانحہ عاشور ہوا 9 محرم کو مظفر آباد میں، اور 10 محرم کو 8-9 کو وہاں ہو رہا تھا، وہ نہیں ہو سکا. اور 10 محرم کو جو سانحہ ہوا، ہم نے مطالبہ کیا ہے کہ اس کے حقائق عوام حق رکھتے ہیں پاکستان. یہ قائد اعظم کا اگر پاکستان ہے، اگرچہ اس کی وہ شکل نہیں رہی، وہ چیزیں نہیں، یہ موضوع الگ ہے، میں سنے چھیڑتا ہوں. تو بتاؤ، پاکستان کے رہنے والوں کا یہ حق ہے کہ انہیں بتایا جائے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کون ہے، پلتے کہاں ہیں، سرمایہ کون دیتا ہے، منصوبہ کون بناتا ہے. اعلیٰ عدالت، اب تو عدالتیں آزاد ہیں. میں اصرار کر رہا ہوں اس بات پر، بہت بڑا مطالبہ، مین مطالبہ یہ ہے اس چیز کو روکنے کا کہ عدالتیں آزاد ہیں. ان کو دو یہ ٹاسک کہ وہ یہ بتائیں یہ کیا ہوا، کرنے والے کون تھے، اور ان کی پشت پر کون تھے، تاکہ آئندہ کے لیے ایک اچھا لائحہ عمل پاکستان کے لیے بن سکے. اب تک جو ہوتا رہا، کسی قاتل کو سزا نہیں ملی، اور اب ان کو بتانا پڑے گا. یہ سانحہ جو عاشور کا کراچی کا ہوا، یہ ناقابل فراموش ہے، اس کو بھولیں گے نہیں. اور اس کو ٹیسٹ کیس ہم خود بھی بنائیں گے، ہم نے حکومت کو بھی کہا. اور اس کے ذریعہ ہم آزادی سید الشہداء کے آزادی کو قائم رکھنے میں کردار ادا کریں گے. میں ایک بات یہاں کہتا چلوں، بہت سے ضلعوں کے اندر وہاں کی پولیس کے سے غلطی ہوتی ہے، جو میں ان کو متوجہ کرتا ہوں نہ کریں، کہ وہ ایک پروفارما بنایا گیا بات جو مجھے نہیں پتا یہاں کا، اس میں ہوتا ہے کہ مجلس اعضاء کی اجازت، کہ میں اجازت لیتا ہوں، دستخط کرتا ہے آدمی کہ میں مجلس اعضاء کی اجازت لیتا ہوں، پر فارما چھپا ہوا ہے. یہ غلطی مت کرو، مجلس اعضاء کی اجازت نہیں لی جا سکتی. مجلس اعضاء کی اجازت مت لو، مجلس اجازت لینے والا مجرم، لینے والا مجرم. دنیا کا کوئی قانون مجلس اعضاء کو روک نہیں سکتا. اس قسم کی بات نہیں ہونی چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، جو سانحہ عاشور میں ہوا، اسی کو میں پھر چلاتا ہوں کہ اس کے قاتلوں کا ہمیں انہیں بتانا پڑے گا، اور ان کو بے نقاب کرنا پڑے گا، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا پڑے گا. ہم نے ہمیشہ امن و امان کا راستہ اختیار کیا. دھمکی دینے والے نہیں ہیں، نہ ہمیں ضرورت ہے. ہم پاکستان کا ایک طاقتور حصہ ہے، پاکستان کی ایک حقیقت ہے. اس لیے میں جب کل جماعتی کانفرنس کے اندر دینی جماعتوں میں گیا تھا، تو میں نے کہا میں کوئی سہارا ڈھونڈنے نہیں آیا، مجھے اس ملک کے اندر کسی سہارے کی ضرورت نہیں ہے. میں پاکستان کی ایک حقیقت ہوں اور ایک وجود ہوں. تشیع، میں سے مراد تشیع، میں پاکستان کی ایک حقیقت وجود اور ایک قوت ہوں. میں اپنے خلاف سازشوں کا مقابلہ خود کر سکتا ہوں. میں نے پاکستان کے ایوانوں میں سازشوں کا مقابلہ کیا. میں آپ کو کیا بتاؤں گا، ایوانوں میں جتنے بھی سازشیں ہوئی سب کو ناکام بنایا، اور وہاں پہنچا دیا. میں نے اس مرحلے کو یہاں تک پہنچایا کہ وہ کھڑکیاں اور دروازوں کو تالے لگ چکے، جام کر دی گئی، جہاں سے شیعوں کے خلاف کوئی سازش پارلیمنٹ کے اندر داخل ہو سکتی تھی. سیاسی میدان کی یہ صورتحال ہے. ابھی میں آؤں گا اگلے مرحلے میں، جب آؤں گا تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے، جن لوگوں نے اگر تعاون کیا تھا، ووٹ دیے تھے، تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑا، نہ مجھے اس کی ضرورت ہے. وہ وہاں فرق پڑا جہاں پہ آپ کے حقوق کا تحفظ ہوا. ایک سو بات کا وقت نہیں ہے، 120 آدمیوں نے جس بل پر دستخط کیے تھے، ہم نے ایک سیاسی عمل کے ذریعہ ان سے 120 دستخطوں کو واپس کرایا، اور جب پیش ہوا بل تو ردی کی ٹوکری میں، رد ہو کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا گیا. پاکستان کی ایک قوت ہے،
हमें कोई चैलेंज नहीं कर सकता यहाँ। हमारी अपनी हिम्मत अमली है, हम समझते हैं हमारे साथ तारीख के अंदर ज्यादतियाँ हुई, जुल्म हुए, वो कौन सा जुल्म है जो आले अबू तालिब पे नहीं हुआ। अब तालिबी यून तालिबी सादात तालिबी कहते थे, कौन कौन से मसाले में जो उन पर नहीं वो अपने मौके से नहीं हटे, अपने रास्ते से नहीं हटे, हर जुल्म कबूल किया। जैद इब्ने अली इब्ने हुसैन, हुसैन इब्ने अली के पोते थे हजरत जैद, सूली पे लटकाए गए। इतनी उज्जत तक लाश सूली पे लटकती रही कि उनके जिस्म अतहर के अंदर परिंदों ने घोंसले बना दिए। बहुत बड़ी कुर्बानियां, मैं चंद जुमले कहता हूँ। जब कोई शख्स शहीद हो जाता है, दुनिया से चला जाता है, तो उसके साथ दुश्मनियां खत्म हो जाती है, खत्म हो जाती है ना दुश्मनियां। आए अफसोस, हुसैन इब्ने अली की लाश पड़ी है लगभग सहारा में। कैसे सुना होगा ये जुमला बहन ने, जब उमर साद ने कहा मैं यंत दे बोले हुसैन, कौन है जो हुसैन के जिसमें अतहर की बेहरमती करे। दस नानजीब इंसान जिन्होंने घोड़ों को ताजा सुमे लगाई हुई थी सामने आए, और सुनते रहते हो मशरक के घोड़े मगरब चले, मगरब के घोड़े मशरक चले। तारीख ने एक जुमला ने खुलासा किया है इसको, इस अंदाज में चले वो घोड़े, इस अंदाज में चले वो घोड़े के रज्जु सतरहु बिजारे, सीने की हड्डियां गोश्त की हड्डियों से जा मिली। जब आई है ना बहन लाश के ऊपर, नहीं पहचान सकी भाई, कहा अंताखिल हुसैन, मेरे भाई हुसैन तुम हो, अंतबनुमी उम्मी फातिमा तज़्ज़ारा, मेरी माँ के लाडले हुसैन तुम हो। रुक किया जिन मदीना की तरफ कहा या जद्दा सल्ला अलैकुम अली कुसमा, नाना तुझ पर तो आसमान और जमीन के फरिश्तों ने दरूद भेजा। वहाजा हुसैन मुरम्मल बिद्दमा मुकत्तउल अज़ा मसलूबुल इमामत व रिदा, मेरा भाई हुसैन खाक और खून में गिरता है। तौहीद शराब बाप की तौहीद शराब बेटी ने उठाया भाई की लाश को हाथ के ऊपर, रुक किया आसमान की तरफ, कहा अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्ना قربانی کبور پر اللہ رسول اللہ قوم ظالمین।